السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو اپنے اس یوٹیوب چینل پر۔ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم نماز کی نیت سیکھیں گے عربی میں۔ آپ نے اس ویڈیو کو اینڈ تک واچ کرنا ہے تاکہ ویڈیو کے مکمل ہونے پر آپ کو یہ نیت اچھے سے آ جائے۔ شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انی نون مشدد پر غنہ کریں گے، نی یا مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ انی وجہت، حرکات کھینچ کر نہیں پڑھی جائیں گی۔ وجہت وجہی، وجہ جیم ساکن ہے، قلقلہ کریں گے، ہی حرکات کھینچ کر نہیں پڑھی جائیں گی۔ وجہی وجہی للذی، یا مدہ ہے، ذی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ للذی فطر السماوات، فطرس کو اور را کو موٹا پڑھیں گے۔ فطرس فطرس سماواتی، میم اور واو کے اوپر کھڑی زبر ہیں، دونوں کو ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ سماواتی فطرس سماواتی فطرس سماواتی والارض، وال لام ساکن ہے، قلقلہ نہیں کرنا۔ ارض را کو موٹا پڑھیں گے کیونکہ را ساکن سے پچھلے حرف کے اوپر زبر ہے، بعد کو بھی موٹا پڑھنا ہے، حروف مستعلیہ ہے۔ والارض والارض حنیفا، حنی یا مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ ف یہاں پر غنہ ہوگا، حنیفا حنیفا وما وما، الف کے اوپر چھوٹی مد ہے، تین الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ وما وما انا، یہاں پر انا ہے، میں نے آپ کو بتایا ہے کہ انا کہیں بھی آئے تو الف مدہ ہونے کے باوجود اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر نہیں پڑھیں گے۔ انا انا مینل مینل، حرکات ہیں، کھینچ کر نہیں پڑھیں گے۔ مینل مینل مشرکین، مش شین ساکن ہے، قلقلہ نہیں کرنا۔ ریکین را کو باریک پڑھیں گے زیر کی وجہ سے، کی یا مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے، وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا۔ مینل مشرکین من المشركين، اب میں اس نیت کو ملا کر پڑھتا ہوں۔ انی وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا ذکین۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔